سب لوگ بھاگ گئے تھے ان کے پانچ بندے. اب بتاؤ بھائی آپ یہ جو کیمیکل ڈال رہے ہو یہ کیوں ڈال رہے ہو آپ؟ آج کے بھائی یہ ملیر سو نہیں پھینک دو, یہ تو ابھی تمہارا کیس ابھی آگے بڑھے گا. یہ ملیر سودا آباد پہ گنے کی دکان ہے ان کی, ٹھیک ہے. اور یہ اتنا خطرناک کیمیکل ہے, یہ دو بالٹیاں تو میں نے ان کی پھینکوا دی ہیں. آپ کو میں خود دکھا دیتا ہوں, یہ دیکھیں یہ ایک چٹکی ہے, یہ ایک چٹکی, ایک چٹکی. اور آپ دیکھیں استعمال کر رہے ہیں, ہم بھی پیتے ہیں یار, یہ اس کے اندر ڈال رہا ہے. اور یہ حالت دیکھیں آپ, ہم بھی استعمال کر پیتے ہیں. یہ دیکھو بھائی, یہ دیکھو آپ, یہ کیمیکل یہ ڈال رہا ہے بھائی اس کے اندر. اور یہ جب بچے پئیں گے یا بڑے پئیں گے تو ان کے میدے کی اور لیور کی کیا کنڈیشن ہوگی؟ یہ بھائی ہیں یہاں کے مالک, اور اب یہ بول رہے ہیں کہ آج کے بعد میں روزانہ چیک کروں گا بھائی میری رہے یہاں پر. نہیں نہیں اس کو نہیں, یہ تو ابھی جائے گا لیبارٹری. یہ کیا کیمیکل آپ ڈال رہے ہو, یہ تو ابھی جائے گا لیبارٹری. اور اگر میں نے آج کے بعد دیکھ لیا تو بھائی یہ مشین سب توڑ پھوڑ کے پھینک دوں گا. بچہ بیمار تھا, میں چلو دن سے آ رہا تھا یہ پلانے کے لیے, ایمانداری سے جیسا بھی کلر ہے اسی حساب سے پینا ہے پیے, بندے کو نہیں پینا نہیں پیے. یہ اگر کیمیکل یا مجھے شک تھا تین دن سے, میں آ رہا تھا میں نے بولا یہ کلر اس کا کیا ہے, تو میں نے آج لائف پکڑا, وہ لائف پروگرام جائے گا. یہ بھی آپ کا کیا نام ہے آپ کا بھائی؟ میرا نام انوار نام ہے. جو بھی آپ کے یہاں پہ ورکر کھڑا